बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, एक आलमी स्कैंडल आया, नया आलमी माली स्कैंडल, दुबई लीक्स। उसमें बहुत सौ के नाम आए हैं और हर किस्म के यानी हर शोबे से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन सियासतदानों के नाम सर फहरिस्त हैं। अच्छा, इसमें जर्नलिस्ट भी हैं, सहाफ़ी भी हैं और भी बहुत से लोग हैं, लेकिन जिनके नाम होने चाहिए तो वो नहीं है। लेकिन अभी इसकी तफसीलात आपको आगे बताता हूँ। मुर्शिद आजम का लाइव खिताब जो था, जिस पर खुशियां मनाई जा रही थी, वो मसला बन गया, नामुमकिन हो गया। कैसे, क्या हुआ, ये भी बताता हूँ आपको। ताकतवरों की गर्दनें उड़ा दूंगा, ये किसने कहा, ये भी आपको बताता हूँ। ये एक ऑडियो लीक्स है। अच्छा, कौमी असम्बली में फ्री स्टाइल दंगल कल आपने देखा होगा और अभी भी जारी है। अच्छा है बुरा है, इस पर भी बात करूंगा। आज़ाद कश्मीर की जो हड़ताल और हंगामे थे, वो हुकूमत और पाकिस्तान के लिए जो है वो लम्हे फिक्री है। इन तमाम बातों पर गुफ्तगू करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली खबर से शुरू होता है कि नया आलमी यानी माली आलमी स्कैंडल दुबई लीक्स। उसमें बहुत से नाम आए, आसिफ अली जरदारी का भी है और हुसैन नवाज का भी है और क्या कहते हैं मोहसिन नकवी भी हैं, फैसल वाडा भी हैं, शर्जील मेमन भी हैं। लेकिन जनाब बहुत से के नाम नहीं है, यानी बाजवा के साहबजादे का नाम नहीं है, अलीमा खान का नाम नहीं है और फरक गोगी का है, लेकिन बाकी जो मामला नहीं, यानी रियाज मलिक का नाम नहीं है। और जो हमारे मीडिया के टाइकॉन है, यानी नंबर 1 शकील उर रहमान साहब, मीर शकील उर रहमान साहब, वो उनकी 2 बैंक की जायदादें वहां हैं, उनका नाम भी नहीं है। तो इसका क्या मतलब, इसका मतलब यही है कि अभी वो सिलसिला, वो फलसफा चल रहा है कि सियासतदानों को बदनाम करो। तो पाकिस्तान के सियासतदानों की जानिब से, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, क्योंकि उनके तीनों के नाम मौजूद थे, लिहाजा उनकी तरफ से तो आगे वजाहत कि जनाब तमाम इलेक्शन कमीशन को दिए गए हैं, तमाम चीजें ऑन रिकॉर्ड हैं, इनकम टैक्स गोशवारों में भी मौजूद है। लिहाजा ये वो जायदादें, वो चीजें हैं जो शहीद मोहतरमा यानी उनकी वालदा की तरफ से उन्हें मिली थी, बिलावल को और आसफा को। बाकी शर्जील मेमन ने भी कह दिया कि हम भी ऑन रिकॉर्ड है और हर साल हम रिकॉर्ड दुरुस्त भी करते हैं। फैसल वाडा भी यही दावा कर रहे हैं और मोहसिन नकवी भी यही कह रहे हैं कि मेरी बेगम के नाम पे जो कुछ वहां है वो पहले रिकॉर्ड पे मौजूद है। लेकिन फिर ये स्कैंडल क्यों आया? अच्छा, जब इसको आप स्कैंडल कहते हैं और आलमी मालियाती स्कैंडल कहते हैं, तो फिर इसको स्कैंडल ही समझे, यानी कोई खास वजूहात की बिना पर इसको ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत नहीं है। इसमें नंबर 1 जो आया वो है रशिया के है। रशिया नंबर 1 आया कि वहां का पैसा बहुत यहाँ पड़ा हुआ है और इसके अलावा बाकी भी हैं, सऊदी अरब वाले भी हैं, मुत्तहिदा अरब इमारात के जो तो हैं वो तो है ही है, मतलब उनके दोस्त बाप जो ममालिक हैं वो तो है ही हैं। लेकिन इसमें जो शहरियों के हवाले से जो सबसे ज्यादा आए हैं वो भारतीय हैं, उनकी जायदादें यहाँ ज्यादा है। पाकिस्तान जो है तीसरे नंबर पर आया। तो अब देख लें आप खुद, पोजीशन जो है 12 अरब रुपए के कह रहे हैं असासे हैं पाकिस्तानियों के, 12 अरब रुपए नहीं डॉलर्स की जायदादें यहाँ मौजूद है। लेकिन जो ऑन रिकॉर्ड है उसमें तो कोई नहीं मसला, लेकिन मकसद क्या है? मकसद इसका यही है कि शहबाज गिल जैसे जो लोग हैं वो इस पर ट्वीट करें, शोर मचा और कहें देखो जी इसमें जर्नल्स के नाम नहीं है, इसमें फलाने का नाम नहीं है और ये देखें सब पकड़े गए। लेकिन जब फरक गोगी का नाम आएगा तो फिर तो समझ लें आप कि बुशा बीबी का नाम भी आ गया, इमरान खान का भी नाम भी आ गया। ये उनके मुखालफिन कह रहे हैं कि जब नाम ही आ गया फरक गोगी का तो फिर बाकी कह रहे हैं कि पीछे ये लोग शामिल हैं, क्योंकि उस्मान बुज़दार के दौर में फरक गोगी जो थी वो मिडिल वुमेन थी और वही सरे आम थी, बाकी दायबा थे। तो ये मामला इस तरह है, तो इसको आप स्कैंडल ही समझें, एक आध दिन में डिफ्यूज हो जाएगा, लेकिन मामला जो है वो जान के यानी हलचल पैदा करने की कोशिश की जाती है उसमें यह है। और फिर जब कहा जा रहा है कि नया आलमी माली स्कैंडल, तो इसको स्कैंडल ही समझे, बाकी मामला ऐसे, इससे कुछ लोग नताइज लेना चाहते हैं और उनको मिलते हैं या नहीं मिलते, ये बात की बात है। अच्छा, मुर्शिद आजम का जो लाइव खिताब था वो नामुमकिन हो गया। पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोग बड़े खुश थे कि लो जी सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर कर दिया, तरमुल्लाह ने बहुत बड़ा काम दिखाया कि इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है, लिहाजा इमरान खान दरख्वास्त गुजार है उनको सामने लाया जाए तरमीमी बिल में। तो अब
ان کو لائیو دکھانے کی جو بات ہے اس کا مسئلہ بن گیا. کل کے دن ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے، لیکن لگ رہا ہے کہ ان کا خطاب جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا، اس لیے کہ عمران خان اپنے دور میں کہہ چکے ہیں، بلکہ پاس کر چکے ہیں، قانون بنا چکے ہیں، ضابطہ بنا چکے ہیں کہ جناب سزا یافتہ لوگوں کو لائیو نہ دکھایا جائے. تو جو عالمی سطح پر گوہر خان نے کہا تھا کہ دنیا دیکھے گی عمران خان کو بولتا ہوا اور سپریم کورٹ سے سوال و جواب کرتے ہوئے دیکھے گی، تو لگتا ہے معاملہ بھی گڑبڑ ہو گیا، کھٹائی میں پڑ گیا. تو اب یہ معاملہ جو ہے یعنی ایک بار پھر خوشیوں پر پانی پھر گیا. اچھا، اب طاقتوروں کی گردنیں اڑا دوں گا، یہ بھی ایک آڈیو لیک ہے. اب آڈیو لیک کا بڑا مسئلہ ہے کیونکہ بابر ستار کے معاملات میں کہا جا رہا ہے دبایا جا رہا ہے ان کو، یہ وہ. تو یہ آڈیو لیک جو آئی ہے یہ کس کی ہے؟ یہ ہے خان اعظم خان عمران خان کی اور بی بی بشرا کی. اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں خان اعظم غصے میں ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں جناب میں 8 جنرلوں سمیت باقی یعنی سپہ سالار سمیت طاقتوروں کی گردنیں اڑا دوں گا. بلکہ وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی طاقتور جیسے بھی ہے جس شعبے بھی سب نے ڈالا گا پھر دیکھا گا. یعنی گلیاں ہو جن سونیاں وچ مرزا یار پھرے، یہ خواہش تھی لیکن آڈیو ہو گئی لیک. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. قومی اسمبلی میں فری سٹائل دنگل جاری ہے. گزشتہ روز جو ہے وہ آپ نے دیکھا قادر پٹیل نے بڑا ہاتھوں ہاتھ لیا ان کو، عمر ایوب خان کو جو اپوزیشن لیڈر ہے ان کو کہا کہ جناب یہ تو آپ کو حق دیا گیا تھا، آپ کا آئینی حق تھا کہ خطاب کا جو ہے گفتگو کا سلسلہ وہ اپوزیشن لیڈر شروع کرتا ہے، تو آپ نے شروع کیا لیکن آپ نے صرف 33 سیکنڈ میں صدر کی بات کی اور کہا یہ جو ہے یہ بالکل فوٹو کاپی ہے اور یہ جو ہے پیسٹ کاپی ہے، لہٰذا اس پہ کوئی بات نہیں. باقی آپ نے اپنے رونے روئے. انہیں کہا نہیں یہ غلط ہے، تمام باتیں اس میں صدر مملکت نے کی تھی اور میں اس کی بات کر رہا ہوں اور اس پہ گفتگو ان کو کرنی چاہیے تھی، ان کو آئینی اور قانونی ضابطے میں رہ کے بات کریے. تو انہیں آڑے ہاتھوں لیا اور بڑا شور مچایا گیا، سب کچھ ہوا لیکن نہیں. پھر انہوں نے ہنگامہ کیا کہ انہوں نے کہا جناب مسٹر 10% آصف زرداری، تو اس پہ وہاں اور ہنگامہ ہو گیا. اچھا، میں اس ہنگامے پہ خوش ہوں کیونکہ ایک دن پہلے بھی خواجہ آصف نے کہا تھا نا عمر ایوب کو کہ جناب دادا حضور نے مارشل لا لگایا، پاکستان کو غلط ٹریک پر کیا، یعنی ڈی ٹریک کیا، تو انہیں شور مچایا تھا. بلکہ انہیں تو اتنا سخت الفاظ کریے کہ عمر ایوب کا نہیں غیر پارلیمانی ہے کہ قبر میں سے ان کی لاش نکال کے ان کو سزا دی جاتی. یہ تو اب آن ریکارڈ ہے. پرویز مشرف کے بارے میں بھی یہ کہا گیا تھا اور یہ پہلے مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے. اور عمر ایوب جو ہیں وہ تاریخ کے سے نابلد ہیں یا وہ معاملات کو بگاڑنا چاہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں سکندر مرزا نے پاکستان میں پہلا مارشل لا لگایا ہے. تو یہ بھی غلط ہے. ایوب خان کا ایک بڑا دور ہے اور 65 میں جس طرح انہوں نے الیکشن میں دھاندلی کا آغاز کیا صدارتی الیکشن میں، وہی دھاندلی کا آغاز بھی ہے پاکستان کے الیکشن میں اور آج تک دھاندلی نہیں رکی. ہر الیکشن پر اعتراض ہوئے، چاہے 2018 کو ہو، 2013 کو ہو یا 2024 کو ہو یا اس سے پہلے کو، سب پہ اعتراض ہوئے. بلکہ بھٹو صاحب کی حکومت کے خلاف جو کارروائی کی گئی تھی، جو تحریک چلائی گئی تھی، وہ بھی اسی بات پہ چلائی گئی تھی کہ جناب الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے. تو اب یہ معاملات جو ہے ایک باقاعدہ لمحہ فکر ہے، اس پہ سوچنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا. اور پارلیمنٹ کے ذریعے میں خوش کیوں ہوں کہ پارلیمنٹ کے اندر لڑائی ہونی چاہیے، سڑکوں پہ نہیں ہونی چاہیے، خون خرابہ نہیں ہونا چاہیے. پارلیمنٹ میں لڑیں اپنی پالیسی پر، اپنی منشور پر، اپنی قیادت کی مطلب وکالت کریں اور سب پارٹیاں کریں. تو بالکل جائز ہے، یہ ایک پارلیمانی نظام کا حصہ ہے اور یہی جمہوریت کا حسن ہے. تو ایسا ہونا چاہیے، وہ ٹھیک ہے. وہاں جتنا مطلب فری سٹائل دنگل ہو، دوسری دنیا کی آپ دیکھیں پارلیمنٹس میں وہاں تو لوگ کرسیاں مارتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں. لیکن بہرحال یہاں بھی پھر ٹھیک ہو جائے گا معاملہ. جو اگر یہ روایت چل پڑی تو پھر ایک دوسرے کی بات کیوں کہ جمہوریت کا پہلا اصول ہے رواداری اور برداشت. آہستہ آہستہ پیدا ہو جائے گی اور جب پیدا ہو جائے گی، جب سیاست سیکھ جائیں گے تو پھر سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. تو یہ معاملات. اب بات کرتے ہیں آزاد کشمیر میں. آزاد کشمیر کے ہنگامے جو ختم ہو گئے، حالات ٹھیک ہو گئے، سب کچھ ہو گئے، لیکن جس انداز میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنی اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ لمحہ فکری ہے پاکستانیوں کے لیے بھی اور پاکستان کے سیاسی لوگوں کے لیے بھی اور تمام سیاستدانوں اور سیاسی جماعتوں کے لیے کہ جب سیاسی جماعتیں ناکام ہوتی ہیں، جب حکومتیں ناکام ہوتی ہیں تو پھر جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنتی ہے اور پھر اس طرح ہنگامے ہوتے ہیں جس میں خون خرابہ ہوتا ہے، قیمتی جانیں بھی جاتی ہیں. لہذا ابھی سے کچھ اس کا انتظام کر لیا جائے اس سے پہلے کہ بات ہاتھ سے نکل جائے. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.